لك هو علماء فرما کہ علماء کی علماء دین کی توہین سے بچا کریں، علماء کی توہین سے بچا کریں۔ پھر آگے جملہ لکھا ہوا کہا ہے، فرمائے جو علماء ہیں جو علماء دین کی توہین کرتا ہے، فرمایا قبر میں اس کے چہرے کو پھیر دیا جاتا ہے، یعنی قبلے سے اس کا چہرہ پھر جاتا ہے۔ پھر آگے فرمایا جس کو یقین نہ ہو وہ دیکھ لے، آگے جس کو یقین نہ ہو وہ قبر کھو کر دیکھ لے۔ ہاں۔